बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आली मोहम्मद। आप देख रहे हैं मुसाफिर रमज़ान की खुसूसी नशरियात। मैं हूँ गज़ल अशरफ और मेरे साथ मौजूद हैं हसनैन लियाकत। जी हाँ, और जैसे कि आपको पता है कि आखिरी अशरा बिल्कुल एख्तिताम को है। अब मेरे ख्याल से यही हफ्ता रह गया है रमज़ान में, आखिरी चंद लम्हात हैं, चंद बिल्कुल घड़ियां हैं। एग्जैक्टली ऐसे ही है। और इसमें जिस तरह से हर अशरे की दुआ होती है, आखिरी अशरे की भी दुआ है, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। ज़्यादा से ज़्यादा आपने ताक रातें भी इसमें हैं, आपने एहतमाम करना है, दुआएँ मांगनी हैं। और इसमें इस अशरे की अहमियत और फजीलत इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि इसमें लैलतुल क़द्र की रात है, जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में भी किया है। और इन्हीं ताक रातों के हवाले से, उनकी फजीलत के हवाले से, फ़ज़ाइल के हवाले से आज हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे। मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाँ, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद जहांगीर शाह सईदी साहब। बताएगा अलामा साहब, जिस तरह से मैंने पहले जिक्र किया था कि ये आखिरी अशरा है और ताक रातें भी हैं, तो क्या फ़ज़ाइल हैं इन रातों के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप दोनों का और आपके चैनल का। मैं समझता हूँ कि हम सब के लिए खुशियों की मेराज है कि अल्लाह ताला ने जो मुक़द्दस महीना हम सबको नसीब किया, और इस महीने का पहला अशरा भी अल्हम्दुलिल्लाह खैर आफियत से गुजर गया, दूसरा भी गुजर गया। अब तीसरा अशरा जो है उसका भी आज 23वां रोज़ा है। बस बहुत तेज़ी से इस दफ़ा रमज़ान गुजरा है, और यकीनन जो लोग इबादत का ज़ौक़ और शौक़ रखते हैं उनके लिए आपको पता है कि सदमा होता है कि ये मुक़द्दस महीना फिर ज़िंदगी में नसीब होगा या नहीं होगा। वैसे आप अगर आका अलैहिस्सलाम और सहाबा की ज़िंदगी को पढ़ कर देखें, रमज़ान का इस्तकबाल होता था, आमद पे खुशी होती थी, रमज़ान के जाने पे गम होता था कि पता नहीं ज़िंदगी में ये महीना नसीब होगा या नहीं होगा। फिर आका अलैहिस्सलाम ने ख़ास तौर पर जो फरमाया कि रमज़ान में एक रात ऐसी आती है और जो शब कदर है, जो हज़ार महीनों में जिसकी इबादत से बढ़कर है, जिसमें नुज़ूल कुरान हुआ, कुरान पाक का नुज़ूल हुआ। और फिर आका अलैहिस्सलाम ने भी फरमा दिया कि इसको ताक रातों में तलाश करना है। 21 है, 23 है, 25 है, 27 है, 29 है, इन ताक रातों में इसको तलाश करना है। आपको पता है कि जो चीज़ जिस चीज़ जो ओपन हो उस चीज़ को इतनी कदर नहीं होती, और जिस चीज़ को बिल्कुल तलाश करना पड़े उसको पता है जितनी बड़े कोशिश करता है और वो जिस चीज़ की अहमियत उतनी बढ़ जाती है। तो लैलतुल क़द्र की अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि इसको 5 रातों में तलाश करना है। मकसद क्या है कि पूरा अशरा हम बिजी रहें और लैलतुल क़द्र की तलाश में पूरा अशरा गुजार दें, इसी मेहनत में रहें। आका अलैहिस्सलाम का फरमाया जिससे ईमान के साथ यानी कि इस रात में इबादत की सवाब की नीयत से अल्लाह उसके माजी के गुनाह माफ़ कर देता है। लेकिन ईमान शर्त है और सवाब की नीयत शर्त है। रियाकारी, दिखावा, ये चीज़ जो काबिल कबूल है ही नहीं। आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक शख्स का जिक्र किया गया कि या रसूल, एक शख्स है बनी इसराइल का जो जिहाद भी करता है, उसकी इतनी बड़ी उम्र है, फ़लाँ फ़लाँ। तो आका अलैहिस्सलाम के सामने सहाबा किराम ने जिक्र किया, या रसूल हमारी उम्रें कम है, अब हमने इसमें जिहाद भी करना है, नमाज़ें भी पढ़नी है, रोज़े रखने हैं, हकूक़ुल इबाद की पासदारी भी करनी है, दीगर अमाल भी करना, इनफरादी इज्तिमाई इबादत। तो मेरे आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब सहाबा ने बार बार अर्ज़ किया, आका अलैहिस्सलाम के दिल में एक तमन्ना पैदा हुई कि मेरी उम्मत को भी ऐसा कुछ पैकेज मिलना चाहिए। बस मेरे आका का ये सोचना था, अल्लाह की तरफ से हुक्म आना था, सूरह कदर नाजिल हुई कि महबूब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एक ऐसी रात जो 1000 महीने से बढ़कर है, और तलुए यानी कि गुरूब से लेकर तलुए आफ्ताब तक फरिश्ते को नज़ूल होता है। और फिर ये जो रात होती है इसमें एक ऐसी कैफियत होती है, यानी कि ना इसमें बारिश होती है, ना इसमें गर्मी होती है, ना ऐसा एक दरमियाना मौसम होता है। बंदा एक कैफियत महसूस करता है कि अल्लाह की रहमत का नुज़ूल हो रहा है, और अल्लाह की रहमत का नुज़ूल हो रहा है। और मैं समझता हूँ कि नुज़ूल कुरान की रात है, ये तो अहद की रात है। और हमारे तो यहाँ एक 27वीं शब को तो पाकिस्तान भी बना इस्लामी तारीख के मुताबिक। तो इसलिए ये महीना हमारे लिए अहम है, रमज़ान अहम है और 27वीं शब अहम है। और मैं समझता हूँ कि ख़ास तौर पर जब हम इसको अलविदा कर रहे होते हैं तो उस मौके पर रमज़ान को हम अलविदा कर रहे हैं आखिरी अशरे में, अब रमज़ान जा रहा है, तो उस मौके पर हमें ये भी अहद करना चाहिए कि जहाँ पर हमने रमज़ान को अलविदा करना है वहाँ हमने नेक अमाल को अलविदा नहीं करना, नमाज को हमने अलविदा नहीं करना, हमने जनाब सदक़ात और ज़कात को अलविदा नहीं करना, हकूक़ुल इबाद की पासदारी को नहीं करना। और रमज़ान तो हमारे इतना बड़ा मैसेज है कि अल्लाह के हुक्म पर हम हलाल चीज़ें छोड़ देते खाना। देखिए दुनिया जान का चीज़ें आपके नेमतें सामने रखी हो दस्तरखान के, हलाल तैयब पाकिज़ा रिज़्क़ हलाल के, आप उनको नहीं खा सकते। क्यों? अल्लाह ने मना किया। मैं कहता हूँ कि रमज़ान से सिर्फ इतना सबक हम हासिल कर दे, जिस रब के हुक्म पर, जिस रब के कहने पर, जिस रब के रसूल के कहने पर हम हलाल तैयब पाकिज़ा चीज़ खाना छोड़ देते हैं, उस रब के हुक्म और उस रब के रसूल के हुक्म पर, महबूब के हुक्म पर हम हराम चीज़ें खाना छोड़ दें। और ये जो मश्क हम करते हैं रमज़ान में, इसको बाकी 11 महीनों पर लागू कर दें,
मैं समझता हूँ बेहतरीन हमारी रमज़ान तरबियत करता है, टेमिंग के हवाले से, इबादत, रियाजत, तमाम زندگی हवालों से। بہتر ہو جائے بالکل انسان ایسی ہے حضرت، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن اگر ہم 21 رمضان کے بعد کی روٹین کو چیک کریں تو ہم سب نے مارکیٹ جانا ہوتا ہے، ہم سب نے شاپنگ کرنی ہوتی ہے، ہم سب نے اپنی فیملی کا افطار کرنا ہوتا ہے، اور تمام تر گیدرنگ ہم نے 21 سے لے کے 29 تک رکھی ہوتی ہے. دیٹ از ویری انفارچونیٹ. لیکن یہ راتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. اس امپورٹنس کو اپنے معاشرے میں ہم کس طرح سے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ معاشرے میں مسجدوں کی حد تک تو ہمیں پتہ چلتا ہے، لیکن آپ بازار میں چلے جائیں، مال میں چلے جائیں، وہاں پہ بالکل پتہ نہیں چلتا کہ یہ وہ رات ہے جس کی ہمیں تلاش کے لیے کہا گیا. میں کہتا ہوں کہ یہ بدقسمتی ہے، حدیث میں بھی آتا ہے آقا علیہ السلام کا فرمان ہے، یہ بدقسمتی ہے کہ جو ان راتوں میں محروم رہا، عبادت نہیں کی، ریاضت نہیں کی، وہ بدنصیب ہے، بدقسمت ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں اصل میں ہم دھوکہ کس کو دے رہے ہیں؟ ہم اپنے آپ کو دھوکہ، ہم اللہ کے رسول کو دھوکہ نہیں دے، ہم کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتے، ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ پہلا عشرہ جو رمضان کا آتا ہے 5-6 دن ہم بھرپور طریقے سے نماز پڑھتے ہیں، تراویح پڑھتے ہیں، پھر درمیانی عشرے میں ہم گیپ ڈال دیتے ہیں، پھر جناب آخری عشرہ آتا ہے ہم 27 تک عبادت کرتے ہیں. 27 کے بعد جو وہ 3 تراویحیں بھی گئی، یعنی کہ جو 29ویں شب ہے وہ بھی قدر کی طاق راتوں میں سے آتی ہے. اس رات کو تو آپ کو پتہ ہے لوگ تراویح بھی کم پڑھتے ہیں، وہ شاپنگ کے نظر ہو جاتی ہے. اور لیلۃ الجائزہ ہے، وہ تو ایک لیلۃ الجائزہ ہے، پورے مہینے کی مزدوری اس رات کو ملنی ہے، اور آپ کو پتہ ہے روزانہ کی بنیاد پہ ملتی ہے. پھر جتنا صلہ، جتنا اجر آپ کو پتہ ہے کہ پورے مہینے میں ملا ہے، اس رات کو ملنا ہوتا ہے، چاند رات کو. لیکن چاند رات کو ہم ضائع کر دیں، شاپنگ کے نظر کر دیں. چاند رات کو ماحول چاند رات کو تو ماحول ہی، غزل نے صحیح کہا، ماحول الگ ہوتا ہے، ماحول ہی الگ ہوتا ہے. چاند رات کو ہم سوچتے ہیں کہ ہم آزاد ہو چکے ہیں، دنیا کی ہر خرافات میں ہم انوالو ہو چکے ہیں. حالانکہ ہم کسی بھی صورت میں لیاقت صاحب ہم آزاد ہے ہی نہیں، ہم آزاد پدر پیدا ہی نہیں ہوئے. ہم اسلام کے تابع ہیں، شریعت کے تابع ہیں. جو ہم پر احکام لاگو ہوتے ہیں وہ صرف رمضان میں نہیں ہیں، باقی 11 مہینوں میں بھی ہیں. کیونکہ یہ تو نہیں کہ صرف ہم رمضان میں مسلمان ہوں، باقی یہ تو ہمارے دھوکے ہیں کہ رمضان میں مسجدیں بھر جائیں باقی خالی ہو جائیں، جمعے پہ مسجدیں بھری ہیں باقی خالی. یہ اصل ان چکروں سے جب ہم نکلیں گے ہمیں کامیابی ملے گی. کسی نے بہت خوب بات کی ہے کہ جس طرح ہماری جمعے پہ مسجدیں بھری ہیں، اور جس طرح جمعے پہ بھری ہوتی ہے، جس دن فجر کی نماز میں یہی گیدرنگ ہوئی رمضان کے علاوہ، تو اس دن آپ سمجھے کہ پورا جو کفر ہے، جو مخالفین ہے، وہ اسلام کے مسلمانوں کے آگے ہتھیار ڈال دیں گے، مسلمانوں کی طاقت کا پتہ چلے گا. اب ہم کیا کرتے ہیں؟ ایک جمعے پہ آ جاتے ہیں، باقی ہفتہ پورا ہماری مسجدیں خالی. میں لوگوں کو پوچھتا ہوں کیا آپ لوگ کہ باہر کے شہروں سے آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے؟ رہتے تو ادھر ہو لیکن جمعے پہ نظر آتے ہو، باقی نمازوں میں نہیں آتے. ہم سمجھ نہیں آتے کہاں جاتے ہو. 1 صف 1.5 صف. اب آخری عشرے میں ہم دیکھ رہے ہیں لوگوں میں جذبہ آتا ہے. کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں چلے پچھلا جمعہ پڑھ لیا تھا، اب اگلا چھوڑ دیتے ہیں، پھر پرسوں اگلا والا بہت پڑھ بڑی لیں گے. بدنصیبی ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ اور اعتکاف میں جو پہلے ایک معاملہ ہوتا ہے 2 حج 2 عمروں کا ثواب ملتا ہے. رمضان میں آخری عشرے میں لوگ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں. لیکن آپ یقین جانے میں ایک مسجد کے خطیب ہوں، ہم دیکھ رہے ہیں مختلف مساجد میں مجھے جانے کا اتفاق ہوتا ہے، ہم خطاب کرتے ہیں مختلف جگہوں پہ. وہ اعتکاف میں جو پہلا ایک معاملہ تھا ادب و احترام، اب لوگ موبائلوں پہ لگے ہوئے ہیں، جناب گپیں لگا رہے ہیں، ہنسی مذاق گپ شپ، سوئے رہے ہیں، کوئی عبادت کا ذوق شوق نہیں. تعویل بھی تو ہمیں نہیں نکالی نا کہ موبائل یوز کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے. یہ ہمارے ہی مطلب جس طرح ہم سے مراد یہ ہے کہ آپ کے کچھ مفتی حضرات ہوں گے جنہوں نے فتوے دیے ہوں گے، نہیں کچھ نے دیے ہوں گے جائز ہے، کچھ نے دیے ہوں گے ناجائز ہے، وہاں سے پھر ایک اچھے کام کے لیے جائز ہے. بات یہ ہے کہ جائز کا مطلب جس طرح اسلام کہتا ہے کہ انسان کو جب جان خطرے میں پڑ جائے، حلال چیز نہ ملی ہو، تو اس صورت میں انسان حرام کھا سکتا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں بندہ کہ میں حرام ہی کھاتا ہوں. موبائل کی اگر کسی نے اجازت دی اس حد تک دی ہے کہ اب کسی کے بار کوئی بچہ گھر والوں کو اس نے اٹھانا سحری کے لیے بھی میرے لیے کھانا لے آؤ، اور اس نے کوئی ضروری بات کرنی ہے گھر والوں سے، والدین سے بات کرنی ہے، خیریت دریافت کرنی ہے، تو یہ اس حد تک ہے. اس کا مطلب قطعی طور پر نہیں کہ موبائل کھول کر بندہ سارا دن چیٹنگ میں لگا ہو، معاملات میں لگا ہو. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ 10 دن جو اعتکاف کے ہوتے ہیں، اس میں لوگوں کو انفرادی عبادت سے ہٹ کر لوگوں کو کچھ سیکھنا چاہیے. وہ قرآن کے 10 صورتیں سیکھنے، پھر نماز کے فرائض، شرائط، واجبات. اسی طرح ہم پر علم حاصل کرنا فرض ہے. ہمارا عورت پر کتنا علم حاصل کرنا فرض ہے. ہمیں پتہ ہو کہ نماز کا طریقہ کیا ہے، روزے کا کیا ہے، حج کیا ہے، حقوق اللہ کیا ہے، حقوق العباد کیا ہے، بیوی کا حق کیا ہے، اولاد کیا ہے، ہمسائے. یہ سارا علم حاصل کرنا ہماری عورت پہ فرض ہے. اگر ہمیں باقی ٹائم نہیں ملتا، 10 دن اعتکاف میں ہم آ گئے، ہمیں اللہ نے ایک موقع دیا، ہم کچھ سیکھ جائیں اور ہم سمجھیں کہ جناب ہم اللہ کے گھر میں آ گئے، اب ہم کچھ بھی کرتے رہے، ہم آزاد ہو گئے. نہیں، جتنا بڑا ثواب ہے گناہ بھی اتنا بڑا ہوتا ہے. رمضان میں جب آپ نماز فرض پڑھتے 70 فرض کا ثواب ہے، نفل پڑھتے فرض کا ثواب ہے. لیکن اگر رمضان میں کوئی گناہ کرتا ہے
اس کو گناہ بھی اتنا ہی ملتا ہے. یہ بھی خیال رکھنا چاہیے ہمیں, لہٰذا اس مہینے کو ہمیں غنیمت جاننا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. سعیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم اور بھی ڈسکشن کریں گے, اسپیشلی 27ویں شب کے حوالے سے کریں گے, کیونکہ پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں بھی جو 27ویں شب ہے اس کو کافی اہمیت حاصل ہے. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.